तारीख गवाह रहेगी। सिर्फ चंद घंटों में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जारहियत को पसपा किया। बहादुर जवानों ने दुश्मन के अज़ाइम को गैर मामूली बहादुरी और अमली महारत से नाकाम बनाया। धरती के बेटे मादरे वतन के दिफा के लिए गैर मुतसलसल अज़्म के साथ खड़े हुए मुसल्लह अफवाज ने पाकिस्तान की ताकत, मुज़ाहमत और कौमी यकजहती का वाज़ेह पैगाम दिया। अवाम अपने बहादुर सिपाहियों को कौमी वक़ार और खुद मुख्तारी के असल मुहाफ़िज़ के तौर पर देखते हैं। शोहदा की कुर्बानी एक मुक़द्दस अमानत और कौमी फ़ख्र का मुस्तकिल ज़रिया है। सदर मुमलिकत का वतन के दिफा के लिए जाने कुर्बान करने वाले शोहदा को खिराज तहसीन। आसिफ अली जरदारी का गुजरांवाला छावनी का दौरा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने सदर मुमलिकत का इस्तकबाल किया। सदर मुमलिकत ने अफसरान और जवानों से मुलाकात में मिसाली हौसले, जंगी तैयारी और फर्ज शनासी को सराहा। मार्का हक में मुसल्लह अफवाज की मिसाली पेशावराना सलाहियत की तारीफ। बिला इस्तेहाल जारहियत के खिलाफ मुसल्लह अफवाज के अज़्म और गैर मुतज़लज़ल हौसले को सराहा। सदर मुमलिकत ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी पर मुबारकबाद दी। कोर कमांडर गुजरांवाला और मंगला भी इस मौके पर मौजूद थे। ISPR। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदर नून लीग नवाज शरीफ से जाती उम्रा में अहम मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म ने हम सियासी और खारजी उमूर पर पार्टी सदर को ब्रीफिंग दी। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी और मुल्की सलामती के उमूर पर तबादले ख्याल। मुलाकात में कौमी यकजहती को कायम रखने के लिए सियासी सूरत हाल पर गौर। जिस तरह अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम ने ये जंग लड़ी, इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। आवाम की साबित कदमी मुल्क की अस्करी तारीख का एक फैसला कुन बाब बन चुकी है। हमने बेहतरीन हिकमत अमली के तहत मुकाबला किया। नवाज शरीफ की गुफ्तगू। भारत हमेशा की तरह इस बार भी इल्जाम लगाकर भाग गया। पहलगाम वाक़े की तहकीकात के लिए भारत तैयार नहीं। चंद घंटों में जवानों ने वो तारीख रकम की जो क़यामत तक दोस्त और दुश्मन पढ़ते रहेंगे। दुश्मन को शिकस्त देकर मुल्क का झंडा बुलंद किया। दुनिया अब इस झंडे को एहतराम से देख रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क की मौशरी सूरत हाल से मुताल्लिक भी आगाह किया। पाकिस्तान की मईशत बेहतरीन समत पर गामजन है। भारत की सख्त मुखालफत और कोशिशों के बावजूद IMF ने पाकिस्तान को $1 अरब कर्ज की किस्त जारी की। हुकूमत की आइंदा बजट पर IMF से मुशावरत जारी। आइंदा माली साल के बजट के अहदाफ का बाहमी मुशावरत से तालीम किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। अल्लाह का शुक्र है हर मैदान में पाकिस्तान को तरक्की मिल रही है। आवाम को मजीद रिलीफ देने के लिए भरपूर इक़दाम किए जाएं। नवाज शरीफ की शहबाज शरीफ को हिदायत। जो लोग फौज मुखालिफ बातें करते थे, क्या उनका एहतसाब नहीं होना चाहिए? जो लोग कहते थे फौज काम नहीं करती, अब तलबा उनसे सवाल करें काम किया है या नहीं। क्या आज आप उनको जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे? तुम कौन होते थे जो अपनी फौज के अफसरों और जवानों के खिलाफ बातें करते थे? पाकिस्तान की फौज अवाम से है और अवाम फौज से है। ये सीसा पिलाई दीवार आप यानी इस मुल्क के बच्चे और बच्चियां हैं। ये नस्ल कभी भी इस मुल्क की हिफाजत से पीछे नहीं हटेगी। DG ISPR की तलबा और असातिज़ा के साथ खुसूसी नशिस्त। दुश्मन के नापाक अज़ाइम से आगाह करते हुए तलबा को मुत्तहिद रहने की तलकीन। भारत के खिलाफ पाकिस्तान की फतह दरअसल अमन की फतह है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत है। आहनी दीवार को अब हमने इकट्ठे होकर दहशतगर्दी की तरफ मोड़ना है। अवाम और फौज इकट्ठे होंगे तो मुल्क में कोई दहशतगर्द नहीं बचेगा। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का असातिज़ा को पाक फौज की जानिब से सलाम पेश। DG ISPR ने स्टेज से पाकिस्तान जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा भी लगाया। बहादुर मुसल्लह अफवाज ने इंतहाई पेशा वाराना महारत और भरपूर आज़म से वतन का दिफा किया। अल्लाह ताला ने हमें इस इम्तिहान में सुरखरू किया। कौमी सलामती के लिए हर किस्म की सियासी तकसीम भुलाकर मुत्तहिद होना खुशाइंद है। पार्लियामेंट ने पाक भारत जंग में मस्बत और तवाना किरदार अदा किया। आवाम के नुमाइंदों ने आवाम के जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की। नून लीग के सदर नवाज शरीफ की सेनेटर इरफान सिद्दीकी से मुलाकात में गुफ्तगू। नवाज शरीफ का पाकिस्तानी मीडिया को भी खराज तहसीन। कहा सच पर मबनी बयानिया दुनिया के सामने रखा और दुश्मन के झूठ को बेनकाब किया। इरफान सिद्दीकी ने नवाज शरीफ को पार्लिमानी पार्टी की कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की। भारत हमारी मगरबी सरहदों पर दरअंदाजी में मुलविस है। भारत को मशरकी सरहदों पर शिकस्त दी। मगरबी महाज पर मशरिक से बढ़कर कामयाबी मिलेगी। भारत ने दोबारा जारहियत की कोशिश की तो सख्त जवाब देंगे। 10 मई की रात हमारी तारीख का फैसला कुन मोड़ थी।
قومی اتحاد میں نظر آنے والی دراڑیں اتحاد میں بدل چکی ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو، کہا بھارت بڑے بڑے جہاز لایا، پاک افواج نے پتنگوں کی طرح کاٹ ڈالے۔ بھارت کے 10 جہاز نشانے پر تھے، ابھی ادھار باقی ہے۔ شہداء غازیوں کا نام تاریخ میں زندہ و جاوید ہو گیا۔ زندگی میں سب سے زیادہ پاک بھارت جنگ بندی کروانے پر سراہا گیا۔ پاکستان اور بھارت میں کسی بھی وقت ایٹمی جنگ چھڑ سکتی تھی۔ دونوں ملک سخت ناراض تھے، عدلے کا بدلہ ہو رہا تھا۔ تجارت کو دشمنیاں ختم کرنے اور امن قائم کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہوں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو، کہا پاکستانی ذہین لوگ ہیں، حیرت انگیز اشیاء بناتے ہیں، پاکستان کو نظر انداز نہیں کر سکتا کیونکہ تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے۔ پاکستان کے ساتھ مثبت انداز میں آگے بڑھے ہیں۔ اچھے تعلقات ہونے کے باوجود امریکہ کی پاکستان سے زیادہ تجارت نہیں ہوئی۔ امریکی صدر ٹرمپ کی ایک بار پھر بھارت پر کڑی تنقید، کہا بھارت نے دوسروں کے لیے کاروبار کرنا ناممکن بنا دیا۔ بھارت دنیا میں سب سے زیادہ ٹیرف لگاتا ہے، اب انڈیا 100% ٹیرف کم کرنے پر تیار ہے۔ ایران ڈیل کرنا چاہتا ہے، روس نے یوکرین سے معاہدہ نہ کیا تو روسی معیشت کو نئی پابندیوں سے تباہ کر دیں گے۔ نیو یارک ٹائمز نے آپریشن بنیان مرصوص کو پاکستانی مسلح افواج کی بڑی کامیابی قرار دے دیا۔ پاکستان طویل عرصے سے سیاسی، اقتصادی اور سلامتی کے بحرانوں میں گھرا ہوا تھا۔ آپریشن بنیان مرصوص میں بڑی فتح نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ پاکستان کی کامیابی سے پاکستانی مسلح افواج کے وقار میں مزید اضافہ ہوا۔ پاکستانی مسلح افواج کی جیت پر ان کے حق میں ریلیاں بھی نکالی گئیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان حالیہ تنازع نے عوامی جذبات میں تبدیلی کی لہر پیدا کی۔ نیو یارک ٹائمز کا مضمون، بھارت نے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا الزام پاکستان پر عائد کر کے جارحیت کا آغاز کیا۔ پاک فضائیہ نے بھارتی لڑاکا طیاروں کو زمیں بوس کر کے سب کو حیران کیا۔ بڑی جنگ سے بچنے کے لیے پاکستان نے بھارتی سیز فائر کی پیشکش کو قبول کیا۔ بنیان مرصوص کی کامیابی نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی قیادت پر اعتماد بحال کیا۔ برطانیہ کا پاک بھارت جنگ بندی برقرار رکھنے پر زور، برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کا کہنا ہے مزید جنگ کسی بھی فریق کے حق میں نہیں ہے، لازم ہے پاک بھارت سیز فائر کو برقرار رکھا جائے۔ جنگ بندی یقینی بنانے کے لیے امریکہ کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ پاکستان، ہندوستان اور عالمی شراکت داروں کے لیے میرا پیغام واضح ہے، دونوں ملکوں کے دفتر خارجہ سے کام کرنے پر فخر ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کی ملاقات، دو طرفہ تعاون اور ترقیاتی شراکت داری پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آہنی دیوار کی طرح کھڑا ہے، برطانیہ کے ساتھ تعلقات اور باہمی تعاون کو آگے بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اپ اسکیل پروگرام کے تحت خصوصی تعاون پر برطانوی حکومت کے اقدام کو سراہا۔ بھارت کو مسلط کی گئی جنگ میں ذلت آمیز شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ انڈیا نے دوبارہ غلطی کی تو اس سے بڑھ کر جواب ملے گا۔ ہمیں اپنی مسلح افواج اور حکومت پر پورا اعتماد ہے۔ دشمن کو دندان شکن جواب دینے پر افواج پاکستان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا LOC 0 پوائنٹ بگنا کا دورہ، بھارتی جارحیت سے شہید علی احمد بٹ کے ورثاء سے اظہار تعزیت، وفاقی حکومت کی طرف سے 1 کروڑ روپے کا امدادی چیک دیا۔ بہادر افواج نے ثابت کیا جنگیں تعداد سے نہیں صلاحیت سے لڑی جاتی ہیں۔ پاک فضائیہ کے شاہینوں نے رافیل جہازوں کو زمین بوس کر کے دھاک بٹھا دی۔ ہماری بہادر مسلح افواج نے فتح میزائل داغ کر روب جمایا۔ دشمن امریکہ کی مدد لے کر سیز فائر کروانے میں کامیاب ہوا۔ ہماری بحریہ نے سمندروں سے حملہ کرنے کے خواب کو چکنا چور کر دیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا GC یونیورسٹی چنیوٹ کیمپس کی افتتاحی تقریب سے خطاب، پاک افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ بہادر افواج نے اپنے سے کئی گنا بڑی بھارتی فوج کو دھول چٹا دی۔ بھارتی جارحیت کے خلاف عسکری اور سول قیادت کا کردار قابل تحسین ہے، خواجہ صادقی کا تقریب سے خطاب۔
پاکستان کے خلاف ناکامی پر عوامی غصے سے بچنے کے لیے بھارتی وزراء اور سیاستدانوں کی سیکیورٹی بڑھانے کا فیصلہ۔ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کو بھی اضافی سیکیورٹی فراہم کرنے کی درخواست۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے مودی کے جنگی جنون اور ناکامی نے اپنے وزراء اور سیاستدانوں کی زندگیوں کو خطرات سے دوچار کر دیا۔ امریکہ کا بھارتی شہریوں کو سخت انتباہ۔ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے بھارتی شہریوں پر زمین تنگ ملک سے نکالنے کی دھمکی دے دی گئی۔ امریکہ میں 7,25,000 بھارتی شہری غیر قانونی طور پر مقیم، تعداد میں مسلسل اضافہ جاری۔ امریکہ سے غیر قانونی مقیم بھارتی شہریوں کا انخلاء جاری۔ امریکی سرزمین پر قوانین کی خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی۔ امریکی سفارت خانہ۔ معاشی بدحالی اور بے روزگاری کے باعث بھارتی شہریوں کی امریکہ ہجرت میں خطرناک حد تک اضافہ۔ 2023 میں 51,000 بھارتیوں نے امریکہ میں پناہ کی درخواست دی۔ گزشتہ 5 سال میں 470% اضافہ ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور بینچ تبدیلی پر نیا تنازع کھڑا ہو گیا۔ سیکٹر 11 زمین خوردبر نیب کیس بینچ تبدیلی پر ڈویژن بینچ کا اہم حکم۔ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق کے بینچ میں کیس مقرر کیا جائے۔ ڈویژن بینچ کا حکم۔ 2 رکنی بینچ کے آرڈر کے بعد قائم مقام چیف جسٹس کی ہدایت پر نیا ججز روسٹر جاری۔ نئے ججز ڈیوٹی روسٹر میں جسٹس محسن اختر کیانی کا ڈویژن بینچ ہی ختم کر دیا گیا۔ نئے روسٹر میں جسٹس محسن اختر کیانی کے ساتھ جسٹس سمن رفعت کا بینچ بنا دیا گیا۔ 28 اپریل کو سماعت کے روز بینچ کی عدم دستیابی کے باعث کیس کی کاز لسٹ منسوخ ہوئی۔ 22 مئی کے لیے کیس جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق کے پاس مقرر ہوا۔ امریکہ میں طوفانی بگولوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں ہلاک افراد کی تعداد 37 ہو گئی، 50 سے زائد زخمی۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ آرکنساس میں 50 سے زائد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی، 8 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ مسیسپی میں 6 اور میزوری میں سب سے زیادہ 12 ہلاکتیں ہوئیں۔ طوفانی بگولوں سے گھروں کو شدید نقصان، بجلی کا ترسیلی نظام درہم برہم، 7 لاکھ سے زائد گھر بجلی سے محروم۔ شہری آئندہ 2 روز تک گھروں سے بلا ضرورت نہ نکلیں، محکمہ موسمیات کی ہدایت۔ کی بڑی تعداد میں